बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं जिंदा दिलाने लाहौर का, दाता की नगरी के बासियों का, इमरान खान की तरफ से शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से कल उन्होंने खौफ के बूथ तोड़कर एक भरपूर जलसा किया, साथ साथ पूरी पंजाब की आवाम का और अपनी पख्तूनख्वा की आवाम का, कि जिन्होंने हमेशा की तरह यह साबित किया कि इंशाअल्लाह हम गैरतमंद लोग हैं और हम जो फ़ैसला करते हैं अपनी मंजिल तक पहुँच के दिखाते हैं। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। ये जो कल जलसे के अंदर एक स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक ये जो हरकत की है पंजाब हुकूमत ने, फार्म 47 की इस हुकूमत ने, मैं इसकी भरपूर मज़म्मत करता हूँ और बताना चाहता हूँ कि सिर्फ PTV का जो एक ख़बरनामा है वो स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक इस मुल्क में देखा है हमने। इस मुल्क में तो स्टैंडर्ड रूल्स भी नहीं हैं और इसी वजह से हम ये कहते हैं और हमारा मुतालबा और हमारी एक तहरीक है कि दो नहीं एक पाकिस्तान हमें चाहिए और एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर। ये हमारी तहरीक है क्योंकि हम समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर दो तरह के कानून हैं, कमज़ोर के लिए और कानून है, ताकतवर के लिए और है। और इंशाअल्लाह हम अपनी इस तहरीक को हासिल करने तक इंशाअल्लाह ये तहरीक जारी रखेंगे। और ये जो झूठे बयानिए बनाकर मीडिया के ऊपर ये बार बार बातें करते हैं तो आप कौम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। ये झूठे बयानिए देकर कि जी रास्ते खुले थे, हमने रास्ते खुले छोड़े हुए थे। 2 किलोमीटर तक आपने जलसागाह के साथ एक बाड़ लगाई हुई थी ताकि लोग जलसागाह को डायरेक्ट अप्रोच ना कर सकें और घूम के फिरते रहे। और आपने हर तरफ कंटेनर लगा के और आपने जो हरकत की है, घटिया हरकत की है, तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बारिश में नहीं करता। और 5:30 बजे मैं काला शाह काकू पहुँच के लाहौर के अंदर पैरा बैरियर क्रॉस करके उसके बाद जो रुकावटें आपने डाली है वो सोशल मीडिया पे रिकॉर्ड पे हैं। लेकिन मैं इस बार इसलिए नहीं करता कि कम ज़रफ़ों से उम्मीद करना ज़रफ़ की मेरे ख्याल में फ़ायदा नहीं है उसका। बहरहाल अगर आप इतने ही आप जमहूरी हैं तो फिर मीनार पाकिस्तान में इजाज़त देते या दोबारा दे दें आप, ताकि फिर हम आपको बताएं कि जलसा क्या होता है और किस तरह होता है। और इस दूर इलाके में सारे लोगों को रुकावटें डालने के बाद जो पूरा लाहौर शहर मोबिलाइज हुआ था वो सब कौम इंशाल्लाह जानती है। मैं सलाम पेश करता हूँ सारी आवाम को। अब मैं ज़रा नवाज़ शरीफ साहब आपकी सियासत के बारे में बात करता हूँ। आपकी सियासी पैदाइश आमरीत के गमले में हुई है और आपकी सियासी परवरिश भी आमरीत के गमले में हुई है। आपने इस मुल्क का पैसा लूटा, बेइंतहा लूटा और आपने उस पैसे से जो जायदादें बनाई, जो फैक्ट्रियाँ लगाईं, जो मिलें लगाईं, जो बैरून मुल्क प्रॉपर्टियाँ ख़रीदी, उसकी पूरी कौम गवाह भी है और पूरी कौम जानती भी है। लेकिन आपको बहुत बड़ी मुबारकबाद देता हूँ मैं, मुबारक हो आपको। आपकी बेटी माशाल्लाह आपसे भी 2 हाथ आगे है। उसी गमले की परवरिश में उसने आपके रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब, बूट पॉलिसी में चेरी ब्लॉसम आपका नाम रखा गया, लेकिन आपके लिए एक अफसोसनाक बात यह है कि आपकी भतीजी ने इस पॉलिसी में आपको बहुत पीछे छोड़ दिया है। आप अब उसका मुकाबला नहीं कर सकते। बूट बदल भी जाएं, बूट जैसे भी हों, जिस कंपनी के हों, लेकिन आपकी पॉलिश का मैयार पीछे रह गया है क्योंकि आपकी भतीजी ने उस मैयार को बहुत आगे बढ़ा दिया है। अपना मैयार इंप्रूव करें अपनी भतीजी को बीट करने के लिए। और मैं जरदारी और बिलावल आपको ये कहता हूँ कि बिलावल, मैं तुम्हारी गैरत जगाने की कोशिश कर रहा हूँ जानते हुए कि तुम्हारे में गैरत नहीं है। तुम्हारी शहीद माँ और तुम्हारी नानी, उनकी गैर इखलाकी तस्वीर इसी नवाज शरीफ वगैरह ने हेलीकॉप्टरों से फेंकवाई। और जरदारी, थोड़ी गैरत कर लो। तुम कुर्सी के लिए और इक़्तिदार के लिए और पैसे के लिए हर हद तक जा सकते हो और तुम हर हद तक जा चुके हो। और बिलावल, तुम भी उस रास्ते पे लग चुके हो। करप्शन, इक़्तिदार के अलावा और कोई काम नहीं रहा इस पार्टी का। और मिल के जो आज जमहूरियत के ऊपर आप डाका लगा रहे हैं वो भी पूरी कौम देख रही है। लेकिन याद रखो, हम तुम्हें डाका नहीं मारने देंगे। और जो जो पार्टियां
غیر آئینی اقدامات کے اندر حصہ بن رہی ہیں، وہ یاد رکھیں کہ انشاءاللہ یہ عوام ان کو بتائے گی، جس طرح 8 فروری کو بتایا تھا کہ عوام جمہوریت کے ساتھ ہے، اپنے آئین کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ ہے۔ عمران خان نے ہمیں لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھایا۔ الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ عمران خان نے اس قوم کو آزاد کرایا، اور یہ جو لوگ ہمارے ملک کو، ہماری قوم کو تاریکی میں دھکیل رہے ہیں، تو عمران خان نے جو تحریک کا آغاز کیا ان کے خلاف، آج پاکستان کا بچہ بچی، جوان مرد عورت بوڑھا بوڑھی ہر کوئی انشاءاللہ عمران خان کی اس بات کو سمجھ کر اس تحریک کا حصہ ہے، اور انشاءاللہ حصہ رہے گا۔ عمران خان کو توشہ خانہ کے کیس میں قید کر کے آج 414 دن ہو چکے ہیں، اور اس توشہ خانہ کیس میں، اس جیلی کیسوں میں عمران خان نے لیگل طریقے سے وہ کام کیا ہے، لیکن وہی بات کہ ایک ریاست دو دستور، چونکہ قانون کی بالادستی نہیں ہے، تو آج عمران خان کو اندر ڈالا ہوا ہے غیر قانونی طور پر، اور جنہوں نے توشہ خانہ سے انلیگل طریقے سے گاڑیاں نکالی جس کی اجازت ہی نہیں ہے پاکستان کے قانون میں، وہ آج برجمان ہے ہمارے اوپر۔ تو یہ قوم غلام نہیں ہے، نہ ہم غلامی برداشت کریں گے۔ انشاءاللہ اپنے حق کے لیے ہم لڑیں گے، اپنے حق کے لیے انشاءاللہ ہم مریں گے۔ عدلیہ آزاد نہیں ہے۔ جب عدلیہ آزاد نہیں ہے، اور عدلیہ میں ججوں نے باقاعدہ طور پہ خط لکھا ہے، وہ آن ریکارڈ ہے کہ جی ہمیں پریشرائز کیا جاتا ہے، اس کے بعد کیا رہ گیا؟ ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں، اور ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ نشاندہی کریں کہ آپ کو پریشرائز کون کر رہا ہے۔ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، پوری قوم آپ کا ساتھ دے گی انشاءاللہ۔ ہم اپنی آزادی کی بات کرتے ہیں کیونکہ ہم نہ غلام پیدا ہوئے تھے اور نہ ہم غلامی برداشت کریں گے، اور بڑا واضح پیغام ہے کہ نہ ہم فارم 47 کی اس حکومت کو مانتے ہیں، نہیں ہم فارم 47 کی کسی غیر آئینی ترمیم کو مانتے ہیں، نہیں ہم فارم 47 کی کسی غیر آئینی ترمیم کے تحت کسی عدالت کو مانتے ہیں۔ یہ بڑا کلیئر ہے۔ ہم آئین کے تحفظ کے لیے، ہم پاکستان میں قانون کی بالادستی کے لیے ہم کھڑے ہیں انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں، پاکستانیوں یاد رکھو، عمران خان کی رہائی تبھی ہوگی جب یہ عدلیہ آزاد ہوگی۔ تو جمعے کے دن، آنے والے جمعے پر انشاءاللہ پورے پاکستان کے ہر شہر میں انشاءاللہ ہم نکلیں گے، اور ہم پرامن طریقے سے پورے پاکستان کے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں انشاءاللہ بھرپور طریقے سے اپنے آئین کا تحفظ، عدلیہ کی آزادی اور عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کریں گے۔ اور اب یہ جو ہماری تحریک ہے یہ لمحہ بلمحہ جاری رہے گی۔ میں آپ سے یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ آج وہ وقت ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو، اپنی آنے والی نسلوں کو آزاد کرنا ہے، یا ہم نے ان کو غلام بنانا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے ہمارا پیسہ لوٹا، جنہوں نے ہمارے ملک کو اس حال میں پہنچایا۔ میں یہاں پہ واضح طور پہ تفصیل بتانا چاہتا ہوں۔ عمران خان کی حکومت تھی، اس وقت ملک کے حالات، ملک کی اکانومی، ملک میں روزگار، ملک میں بجلی، ملک میں گیس، ملک کے اندر روزگار کے حوالے سے اپرچونٹیز اور جو انویسٹمنٹس آ رہی تھی وہ پوری قوم کے سامنے ہیں۔ اور آج مہنگائی کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے، بجلی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ بھی قوم کے سامنے ہیں۔ ایک بہترین چلتی ہوئی حکومت کو ایک سازش کے تحت گرا دیا گیا۔ اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ جن کو فائدہ ہوا پوری قوم کے وہ سامنے ہیں، پہچانے ان چہروں کو۔ امن و امان کے حوالے سے ایک بہترین ملک میں امن قائم ہو چکا تھا۔ یہ جو باتیں کرتے ہیں پختونخوا کی کہ ہم نے تحریک انصاف کو ایک پرامن پختونخوا حوالے کیا تھا، ریکارڈ اٹھا لو، تاریخ دیکھ لو۔ اس سے پہلے جب یہاں پہ حکومتیں گزریں، جو آپریشن ہوئے، جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو کیا حالات تھے، لیکن ہماری حکومت آنے کے بعد یہاں پر بھی امن قائم ہوا، اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کا ٹینیور دیکھ لیں اور اس میں امن کے حالات دیکھ لیں، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ میں اپنی خارجہ پالیسی کا فیصلہ خود کروں گا، اور اسی اچھی اپنی خارجہ پالیسی جو پاکستان کے لیے تھی، اس کے فائدے کی وجہ سے ہمارے اندرونی اور بیرونی جو حالات تھے امن و امان کے حوالے سے ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھے۔ اب اگلے جلسے بھی ہم نے کرنے ہیں،
انشاءاللہ آنے والی اتوار پہ میاں والی میں جلسہ ہوگا. میاں والی والو تیار ہو جاؤ. انشاءاللہ میں آؤں گا, وہاں پر میں جلسہ کروں گا آپ لوگوں کے درمیان میں, اور بھرپور طریقے سے میں If you wanna stay with me, if you wanna try